अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मुशाहिदीन व मुशाहिदात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़्ज़ुल बसर व कफ़्फ़ुल अदा की दावत दी है हमें और आपको। गज़्ज़ुल बसर का मतलब यह है कि निगाह को नीचे रखें। कफ़्फ़ुल अदा का मतलब यह है कि किसी को तकलीफ़ ना दें, अपनी ज़ात से किसी को तकलीफ़ ना पहुँचने दें। यह हमें और आपको ख्याल रखना चाहिए। गज़्ज़ुल बसर लिर्रिजाल और उसके समरात, मर्द अगर नीची निगाह रखे तो उसका क्या फ़ायदा है। बेहतर मोहब्बत, क्योंकि जो शख्स निगाह नीची रखता है गोया कि अपनी नज़र की हिफाजत करता है, अपने जज्बात पर कंट्रोल रखता है, तो गोया कि यह जज्बात और निगाह की हिफाजत बीवी से मोहब्बत करने में उसके काम आएगी। तो जो शख्स अपनी निगाह को नीचे रखता है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौफीक देता है, उसके दिल के अंदर उसकी बीवी की मोहब्बत दर आती है, कूट कूट कर भर जाती है, जिससे पूरी ज़िंदगी फ़ायदा उठाता है। और देखिए अक़दुज़ ज़िवाज, जो शख्स निगाह नीचे रखता है वो कोशिश करता है कि जल्द से जल्द शादी कर ले ताकि उसकी निगाह की हिफाजत हो सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, या माशर शबाब मन इस्तता मिनकुमुल बाअता फलितज़व्वज, ऐ जवानों की जमात, तुम में से जो ताकत रखता है नानो नफ़का की, कोते बाह की, उसको चाहिए कि फलितज़व्वज, शादी कर ले। फलितज़व्वज फ़इन्नहु अग़द्दु लिलबसर व अहसनु लिलफ़र्ज, क्योंकि निकाह कर लेना, अक़्द कर लेना, ये निगाह को नीची करने का बाइस है, वह अहसन लिलफ़र्ज, और शर्मगाह की हिफाजत का बाइस है। तो जो शख्स अपनी निगाह नीचे रखता है वो शादी के लिए भी जल्द करता है और शादी भी रचाता है ताकि निगाह की हिफाजत हो सके, शर्मगाह की हिफाजत हो सके। इसी तरीके से गज़्ज़ुल बसर बंदे के लिए तहारत का ज़्यादा बाइस है, उसके बदन की हिफाजत का ज़्यादा बाइस है, उसके दिल, उसकी निगाह की हिफाजत का ज़्यादा बाइस है। उसका दिल, उसकी निगाह, सारी चीज़ें उसकी महफूज रहती हैं। इसी तरीके से गज़्ज़े बसर, निगाह नीचे करने के समरात में से है कि इंसान कभी हसरत में नहीं वाक़ होता, किसी से बेकार उसकी यारी नहीं होती कि किसी दिन कफ़े अफसोस मलना पड़े, फांसी लगाना पड़े, जल जाना पड़े, अपना जल जाए या उसकी महबूबा जल जाए या जिसके साथ गलत यारी हो वो फांसी लगा ले, ये सब नौबत नहीं आती है। और जो शख्स नज़र की हिफाजत करता है, जो गज़्ज़े बसर से काम लेता है। यहाँ तक कि बहुत सारे लोग जो गज़्ज़े बसर से काम नहीं लेते वो लड़कियों के पीछे पड़ते हैं, वहाँ बदकारी करते हैं और फिर पूरी ज़िंदगी उनकी ऐसे यूँ ही बर्बाद हो जाती है। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़र नीचे करने को कहा है। आपने फरमाया, या अलियो इन्ना लकल ऊला वलैसत लकल उखरा, ऐ अली, एक उचटती निगाह अगर पड़ जाए किसी अजनबिया खातून पर तो इसकी गुंजाइश है, लेकिन दोबारा अगर आप उस पर निगाह डालते हैं तो ये आपके लिए रवा और दुरुस्त नहीं है। और इसका मतलब ये नहीं कि पहली निगाह कोई टकटकी बात करके देखे, अमदन नहीं। आपका चेहरा किसी को तलाश कर रहा था, अचानक एक अजनबिया खातून के चेहरे पर नज़र टिक गई, आप हटा लीजिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल वदा के मौका पर फ़ज़ल इब्न अब्बास को पीछे बैठाए हुए थे। एक खातून आई, आपके सामने खड़ी होकर के सवाल करने लगी। फ़ज़ल इब्न अब्बास उस खातून को देख रहे थे और वो खातून फ़ज़ल इब्न अब्बास को देख रही थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ज़ल इब्न अब्बास का चेहरा फेर दिया, वो खातून दूसरी तरफ से आकर के देखने लगी, सवाल करने लगी।
پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فضل بن عباس کا چہرہ دوسری طرف پھیر دیا۔ آپ نے کیا فرمایا جانتے ہیں؟ میں نے ایک جوان کو دیکھا، لڑکے کو، اور ایک جوان لڑکی کو دیکھا، ان دونوں کے بیچ میں نے شیطان دیکھا تو میں نے اس کا چہرہ پھیر دیا۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک جوان لڑکا ہے، ایک جوان لڑکی ہے، دونوں کے بیچ میں شیطان ہے، دونوں کو قریب کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو میں نے چہرہ پھیر دیا۔ یہ غض بصر نہ کرنے کا یہ نقصان ہے۔ غض بصر نہ کرنے سے انسان کا دل خلجان اس کے اندر برپا رہتا ہے، ذہنی تشویش ہوتی ہے، انسان کو سکون نہیں حاصل ہوتا، رات میں کروٹیں لیتا رہتا ہے، اضطراب اس کے بدن میں برپا ہوتا ہے، اس کے احساس میں برپا ہوتا ہے، کسی خاتون کے چہرے کا خیال، کسی خاتون کے بنا و شنگار، اس کے حسن کا خیال اس کے ذہن میں ہمیشہ آتا رہتا ہے۔ کب؟ جب آدمی غض بصر سے کام نہ لے اور اجنبیہ خاتون کو یوں دیکھتا پھرے اور وہ اس کو دیکھتی پھرے۔ تو یہ مرد کے لیے غض بصر کا یہ فائدہ ہے کہ انسان کو چاہیے کہ اس سے فائدہ اٹھائے، یعنی غض بصر سے فائدہ اٹھائے، نگاہ نیچی کر کے اپنے آپ کی حفاظت کرے، اپنی نگاہ کی حفاظت کرے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے، اور اسی طریقے سے اپنے دل کی حفاظت کرے۔ غض البصر للنساء، خواتین کو بھی چاہیے کہ غض بصر سے کام لیں، نگاہ نیچی رکھیں، بلا ضرورت بے پردہ نہ پھریں۔ ان کے لیے بھی روا نہیں کہ بلا ضرورت کسی مرد کو یوں ہی دیکھیں۔ خاتون کو چاہیے کہ قدوہ ہو، ماں کو چاہیے کہ اپنے گھر کے اندر اسوہ ہو بچیوں کے لیے۔ خاتون ہی جب یوں ہی اول پول چیزوں کو دیکھے گی، ماں جب گھر کے اندر اول پول چیزوں کو دیکھے گی تو پھر بچیاں کیوں نہیں دیکھیں گی؟ لہذا ماں کی ذمہ داری یہ ہے کہ گھر کے اندر ان چیزوں کو دیکھے جن کا دیکھنا کتاب و سنت کی روشنی میں روا ہو، تاکہ بچیاں اسی چیز کو دیکھیں۔ معلوم ہوا کہ فحش قسم کا پروگرام چل رہا ہے اور بڑے سے اسکرین پہ ماں دیکھ رہی ہے تو پھر بچیاں بھی دیکھیں گی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا لم تشتہی فاصنع ما شئت، جب تجھے حیا نہ آئے تو جو چاہے کرے۔ ماں، بیٹی، باپ، بیٹا، بھائی، بہن سب بیٹھ کر کے ایک برا پروگرام دیکھیں، سب سے بڑا نقصان اس منظر کا وہ ہے کہ حیا ختم ہو جاتی ہے۔ اور حیا وہ پردہ ہے، وہ چادر ہے، وہ آئینی دیوار ہے جو انسان کو برائی سے روکنے والی چیز ہے۔ اور جب حیا ختم ہو جائے انسان کی زندگی سے تو انسان کوئی بھی برائی کر سکتا ہے۔ راستے میں چلتی ہوئی عورت کو آپ نگاہ اٹھا کر کے نہیں دیکھتے، آپ نگاہیں نیچی کر لیتے ہیں، آپ کی پلکیں جھک جاتی ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کے اندر حیا و شرم کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اگر میں کسی اجنبیہ خاتون پہ نگاہ اٹھاؤں گا، چاروں طرف سے لوگ دیکھ کر کے مجھے متہم کریں گے، میں بدنام ہو جاؤں گا، میری تعظیم و تکریم میں کمی آ جائے گی، مجھے لوگ اچھا انسان نہیں سمجھیں گے، مجھے لوگ درجہ نہیں دیں گے۔ تو اسی حیا کی بقا کی خاطر آپ غض بصر سے کام لیتے ہیں اور یہی برائی کرتے ہوئے راستے میں آپ نہیں پھرتے ہیں۔ اور یہ برے پروگرام سب سے پہلے انسان کی حیا کو ختم کرتے ہیں۔ اور بسا اوقات کہا جاتا ہے یہ بچی بڑی حیا دار ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ بچہ بڑا شرمیلا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ نہیں، حیا محمود چیز ہے، پسندیدہ چیز ہے۔ حیا ہی وہ چادر ہے جو انسان کو غلطی سے روکنے والی چیز ہے، یہ خاتون کو غلطی سے روکنے والی چیز ہے۔ اور حیا اگر کسی کے ہاں تتر بتر ہو جائے، حیا کسی کے ہاں اگر اٹھ جائے تو پھر وہ انسان دنیا کے اندر کوئی بھی غلطی کرنے کے لیے تیار ہو کر گزرتا ہے، اس کو اس کا احساس نہیں ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو جب تک اس دنیا کے اندر رکھے مولا نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اور آپ کے حیا کو اللہ رب العالمین برقرار رکھے مولا، غض بصر سے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اور آپ کو دوسروں کو بھی تکلیف دینے سے بچائے۔ کف الاذی کا مطلب یہ ہے راستے میں آپ چل رہے ہیں، کسی کو تکلیف نہ دیں، کسی کو مارے پیٹے نہیں، کسی کے سامان پر ہاتھ صاف نہ کریں، کوئی پریشان حال جا رہا ہے آپ اس کی مدد کریں، اپنے بوجھ سے دبا ہوا ہے آپ اس کے بوجھ کو اپنے سر پر لے لیجئے، نگاہ کو نیچے رکھ کر کے بیٹھیے۔ یہ ساری چیزیں کف الاذی میں داخل ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو غض بصر اور کف الاذی کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔